لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. آج کا جو سوال ہے وہ بھائی کا یہ سوال ہے کہ دیکھیں ہم نے بہت سارے گناہگاروں کو دیکھا جو گناہوں کی امبار لگا کے بیٹھے ہیں اور دنیا کی نعمتوں کے مزے بھی لے رہے ہیں، اور ہم نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا جو خدا کے انکاری ہیں، گستاخ ہیں، گستاخ رسول ہیں اور بیٹھے ہیں دولت قدوں پر، مانتے نہیں خدا کو، یا مشرک ہیں یا کافر ہیں، گناہگار ہیں. یہ کیا معاملہ ہے؟ حالانکہ اللہ عز و جل جو ہے وہ تو انصاف فرماتے ہیں، اور ہم نے اللہ والوں کو دیکھا کہ ان کی زندگی جو ہے وہ گداگروں والی ہے، فقیرانہ زندگی گزارتے ہیں. یہ کیسا انصاف ہے جو اللہ کا اتنا پیارا ہے اس پر تو نوازشیں اور اکرام اتنا زیادہ ہونا چاہیے، اور جو اللہ سے دور ہیں ان کو تو کچھ نہیں دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے اصول اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. لیکن اس ضمن میں آپ کے سامنے ایک حدیث ضرور پیش کروں گا کہ معصیت یعنی گناہوں کے ساتھ زندگی گزار کر کچھ لوگ پھر بھی نعمتیں بہت اٹھاتے ہیں، تو اس کے لیے ایک ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں استدراج. الف سین دال رے الف جیم، استدراج، اس کو بھی ایکسپلین کروں گا. پہلے حدیث پہ بات کرتے ہیں. حضرت عقبہ بن عامر اس کو روایت کرتے ہیں، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اذا رأیت اللہ عز وجل یعطی العبد على معاصیہ، جب تم دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو اس کی معصیت کوشی یعنی کہ اس کے گناہوں اور نافرمانی کے باوجود دنیا کی نعمتیں عطا فرماتے ہیں، کہ اس کے پاس تم مال دیکھتے ہو، دولت دیکھتے ہو، راحت دیکھتے ہو، اس کے پاس بڑے بڑے بنگلے دیکھتے ہو، تمام نعمتیں دیکھتے ہو کہ اللہ اسے دے رہا ہے اور دیے جا رہا ہے، جن کا وہ بندہ خواہاں ہے اور طالب ہے تو اس کو پھر بھی مل رہا ہے، تو سمجھ لو، فَإِنَّمَا هُوَ اسْتَدْرَاجٌ، تو سمجھ لو کہ یہ استدراج ہے اس کے حق میں. استدراج میں ایکسپلین کروں گا، پہلے حدیث پوری بیان کر دوں. ثُمَّ تَلَى رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور استشهاد، بطور گواہی کے قرآن مجید کی یہ آیت تلاوت فرمائی، فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. یعنی اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب انہوں نے بھلا دیا ان باتوں کو جن کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے کھول دیا ان پر دنیا کی سب نعمتوں کے دروازے، یہاں تک کہ جب ان نعمتوں کے ملنے پر خوب مست ہو گئے اور اترائے، تو ہم نے ایک دم ان کو اپنی سخت پکڑ میں لے لیا، پس وہ حیران اور ششدر اور آئندہ کے لیے بالکل نا امید ہو کر رہ گئے. اب یہ پکڑ ہے میرے رب کی، قبر میں بھی ہو سکتی ہے، حشر میں بھی ہو سکتی ہے، قبر اور حشر دونوں میں بھی ہو سکتی ہے، دنیا میں بھی ہو سکتی ہے. ہم کوئی نہیں ہوتے اس بات کے فیصلے کرنے والے کہ وہ کب کس کو کیسے کہاں کیا پکڑتا ہے، اور کسی کو معاف کرنا چاہے تو اس کو آخری وقت میں بھی ہدایت دے دیتا ہے. اس کا معاملہ ہے، اس کے فیصلے ہیں، وہ رب ہے. یا تو حدیث ختم ہوتی ہے، اس کو امام احمد نے، مسند امام احمد میں اس کو روایت کیا ہے. حدیث کا جو متن ہے وہ یہاں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے. کچھ چیزیں دیکھ لیتے ہیں کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے جو قوانین چل رہے ہیں، جن کے مطابق افراد ہوں جو فرد کی جمع ہے، یا اقوام ہوں جو قوم کی جمع ہے، ان کے ساتھ وہ معاملہ فرماتا ہے. ان میں سے ایک معاملہ جو ہے نا وہ استدراج کا بھی ہے، جو اس حدیث میں بھی آیا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ جب اللہ کا کوئی مجرم اور باغی بندہ یا گروہ کر لے،
وہ گناہوں کا انبار لگا دے، سرکشی میں حد سے بڑھ جائے اور آخرت اور خدا کے احکام سے بالکل بے پرواہ ہو جائے اور بے فکر ہو جائے اور زندگی گزارنے لگے، تو اللہ تعالیٰ اس سے سخت ناراض ہو کر کبھی کبھی ایسا بھی کرتے ہیں کہ اس کی رسی اور دراز کر دیتے ہیں اور کچھ مدت کے لیے نعمتوں کے دروازے اس پر کھول دیتے ہیں تاکہ وہ اور زیادہ اطمینان اور سرمستی کے ساتھ زندگی گزارے کہ بھئی میں جو کچھ کر رہا ہوں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں۔ اس خدا فراموشی، خدا کو بھلانے اور سرکشی میں آگے بڑھ جانے کو اور بڑھاوا ملتا رہتا ہے، وہ سرکش ہوتا رہتا ہے، سرکشی میں بڑھتا رہتا ہے، خدا فراموشی میں بڑھتا رہتا ہے اور اپنے آپ کو بڑی سے بڑی سزا پانے کا مستحق کرتا رہتا ہے۔ دین کی خاص زبان میں اللہ تعالیٰ کے اس معاملے کو استدراج کہا جاتا ہے۔ تو اس حدیث کا مطلب پھر یہ ہوا، جیسا کہ علماء بیان کرتے ہیں، کہ جب کسی بندے یا گروہ کو تم اس حال میں دیکھو کہ وہ خدا اور آخرت کو بالکل بھلا کر مجرمانہ اور باغیانہ زندگی گزار رہا ہے اور اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو عطا ہو رہا ہے، اس کو انواع و اقسام کی نعمتیں مل رہی ہیں اور وہ دنیا کے مزے لوٹ رہے ہیں، تو کسی کو یہ مغالطہ نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو کر اپنی نعمتیں ان پر اونڈیل رہا ہے، بلکہ سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی رسی دراز کر رہا ہے اور ان کی جب بھی پکڑ ہوگی انجام برا ہوگا، چاہے یہاں پر ہو، چاہے قبر میں ہو، حشر میں ہو، تینوں جگہ ہو، کسی دو جگہ ہو۔ اللہ اکبر، اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں خیر اور برکت عطا فرمائے، جو ہم میں بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرمائے، جو روزگار سے ہیں ان کے مال میں اللہ برکت نازل فرمائے، کیونکہ برکت بڑی شے ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں۔ بہت سارے لوگوں کو مال کثیر ملتا ہے، برکت نہیں ہوتی، بعض کو ہم نے دیکھا کہ مال ان کا قلیل ہوتا ہے لیکن کنبوں کو پال لیتے ہیں، خط صدقہ خیرات کر لیتے ہیں، اللہ والے ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ صرف کہی سنی باتیں نہیں، دیکھی بھی باتیں بتا رہا ہوں۔ اے اللہ، تو ہمارے حال پر رحم کر۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔